بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عرب میں عید کا جو اعلان ہے وہ ہو چکا ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ 3 تاریخ کو بروز سوموار کو شروع ہوا تھا اور 30 رمضان المبارک کی مناسبت سے منگل 9 اپریل 2024 کو ختم ہوگا۔ اس طرح سعودی عرب میں شوال کا مہینہ بہت 10 اپریل کو شروع ہوگا اور اسی دن عید الفطر ہوگی۔ سعودی عرب کی علماء کونسل کے رکن اور شاہی دربار کے مشیر شیخ عبداللہ بن سلیمان نے کہا ہے کہ اس سال رمضان المبارک کے 30 دن مکمل ہونے کے امکانات ہیں اور اس اعتبار سے 10 اپریل بروز بدھ کو یکم شوال یعنی کہ عید الفطر ہوگی۔ اس کا باقاعدہ اعلان سعودی عرب کی سپریم کونسل کرتی ہے۔